قومی پرچموں میں لپٹے تابوت سانحہ لورالئی کے ساتھ شہداء کی نماز جنازہ لورالئی کینٹ میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں صوبائی وزیر داخلہ، آئی جی پولیس، دیگر سول اور عسکری حکام نے شرکت کی۔ نماز جنازہ کے بعد شہداء کی میتیں تدفین کے لیے آبائی علاقوں کو روانہ کر دی گئیں۔ شہید ہونے والے ایک شہید کی تدفین قلعہ سیف اللہ اور ایک کی جعفر آباد میں ہوگی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر داخلہ ضیاء لانگو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ آئی جی پولیس بلوچستان کا کہنا تھا کہ تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے، سی ٹی ڈی حکام ہمارے ساتھ ہیں۔ دوسری طرف شہر میں گزشتہ روز ہونے والے دہشت گردوں کے حملے کے خلاف شہر میں ہڑتال ہے۔ تمام چھوٹے بڑے تجارتی مراکز بند اور سڑکوں پر ٹریفک معمول سے کم ہے۔